अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। हिंदुस्तानी जमहूरियत पर यकीन रखने वाली अवाम इस बात को लेकर फ़िक्रमंद है कि किस तरीके से हिंदुस्तान से नफ़रतों का खेल ख़त्म होगा, लेकिन अब ऐसा लगता है कि ये चीज़ें कम होने के बजाय लगातार बढ़ती जा रही हैं। अवामी नुमाइंदे अब ऐसी ज़बान धड़ल्ले से इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे नफ़रती बयानबाजियाँ करने वालों को शह मिल रही है। अब अदालत ने भी एक ऐसा फ़ैसला सुनाया है जो मौज़ूए बहस बना हुआ है। बीजेपी के साबिक़ रुकन असम्बली हैं संगीत सोम, उनको उत्तर प्रदेश की एक अदालत ने 2015 में मोहम्मद अखलाक को हुजूमी तशद्दुद में कत्ल कर देने के मामले में ज़हर अफ़शानी और दफ़ा 144 का मुजरिम पाया है, मगर बतौर सज़ा उन पर सिर्फ 800 रुपये का जुर्माना आयद किया गया है। अदालत के इस फैसले पर हैरत का इजहार किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर तो लोगों ने अदालत के फैसले पर अपने तबसरे में मुल्क के मौजूदा हालात का हवाला देते हुए सवाल किया है कि क्या इस तरह नफ़रत अंगेज़ तकरीरों पर काबू पाना मुमकिन हो सकेगा। याद रहे कि 28 सितंबर 2015 को गौतम बुद्ध नगर ज़िले के बसाड़ा गांव में गौकुशी के इल्ज़ाम में भगवा अनासिर ने मोहम्मद अखलाक की पिटाई कर उसे हलाक कर दिया था। यह मामला काफ़ी सुर्खियों में रहा और इस वाक़े के बाद बीजेपी लीडर संगीत सोम पर इश्ताल अंगेज़ बयानबाजी का भी इल्ज़ाम लगा था। इस सिलसिले में मकामी अदालत ने संगीत सोम को ताज़ीरात इनकी दफ़ा 188 के तहत कसूरवार मानते हुए 800 का जुर्माना लगाया। वैसे आपको बता दें कि अखलाक के कत्ल का मामला अब भी अदालत में ज़ेर इल्तिवा है और 7 साल गुजर जाने के बावजूद अखलाक के कातिलों को सज़ा नहीं मिली है और वो अब भी ज़मानत पर रिहा है। वहीं यूपी के ज़िला सुल्तानपुर में मूर्ति विसर्जन के दौरान मस्जिद के बाहर हंगामा आराई और फ़िरक़ावाराना तशद्दुद के बाद पुलिस की जानिब से मुसलमानों के ख़िलाफ़ यकतरफ़ा तौर पर कार्रवाई की जा रही है और इस मामले में जो है जमीयत उलमा हिंद ने तशवीश का इजहार किया है। जमीयत के एक वफ़द ने पुलिस अफसरान से मुलाकात भी की और मकतूब पेश करते हुए एकतरफ़ा तौर पर की जा रही कार्रवाई पर रोक लगाने का मुतालबा किया है। जमीयत के मुताबिक ज़िला सुल्तानपुर यूपी के इब्राहिमपुर में 10 अक्टूबर को मूर्ति विसर्जन के दिन कुछ शरपसंदों ने मस्जिद के करीब मूर्ति उतार दी थी और फिर ज़ोर ज़ोर से डीजे बजाना शुरू कर दिया था। नमाज का वक्त था तो फिर मस्जिद के ज़िम्मेदारों ने कहा कि भाई यहाँ से आगे बढ़ जाओ, हम नमाज़ पढ़ लें, लेकिन उन्होंने एक न सुनी। फिर दोनों तरफ से मामला तूल पकड़ता चला गया जो बाहमी तसादुम में तब्दील होगा। वहीं दौरान शरपसंदों की तरफ से मस्जिद को नुकसान पहुंचाया गया, मुसलमानों की दुकानों और वहां के मदरसे में तोड़फोड़ की गई, यहाँ तक कि तलबा के साथ भी मारपीट हुई। लेकिन मौजूदा सूरत हाल क्या है ये सुनकर आप हैरान हो जाएंगे कि पुलिस जो है एक तरफा तौर पर सिर्फ मुसलमानों को ही गिरफ्तार कर रही है। इंसाफ कायम करने के बजाय वहाँ के एसओ अमरिंदर सिंह ने अवामी भीड़ को मुश्तइल करते हुए यहाँ तक कहा कि हम उनको चुन चुन कर मारेंगे और उनके मकानों को तोड़ देंगे। और इसका वीडियो भी जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है जिसमें आप साफ तौर पर उनकी बातें सुन सकते हैं। किया है, मैं आपसे वादा करता हूं उनको मैं मिट्टी में मिला दूंगा, उनके घर बुलडोजर से गिरेंगे। अच्छा से अच्छा हो सकता है वो निर्णय लेंगे, आपके हित में लेंगे। माँ भगवती की मूर्ति सबसे विसर्जित हो, हम लोग पहले इस कार्यक्रम को संपन्न करें, फिर मैं उनको चुन चुन के मारूंगा। आपको किस तरीके से तोड़फोड़ मचाई गई वो सब रिकॉर्ड में मौजूद है। लेकिन आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि इस मामले में जो एफआईआर दर्ज की गई है उसमें कहा गया है कि जुलूस को रोक दिया गया था और मुसलमानों ने लाठियों और गैर कानूनी हथियारों और पत्थरों के साथ उन लोगों पर हमला किया जो विसर्जन की तकरीब में शिरकत के लिए आए हुए थे। वहीं एफआईआर में बल्दी रायपुर स्टेशन के सब इंस्पेक्टर अमरिंदर बहादुर का भी नाम है जो कि वीडियो में नज़र आ रहे हैं और जो कह रहे थे कि मुसलमानों को चुन चुन कर मारेंगे और उनके मकानात को बुलडोज करेंगे, और वो इंचार्ज अफसर हैं, उन्होंने ही ये शिकायत दर्ज की है। वो ये बात भी कही जा रही है कि जो लोग गिरफ्तार हुए हैं सभी के सभी मुसलमान हैं। इतना ही नहीं बल्कि कोर्ट के अहाते में वकीलों ने गिरफ्तार शुदगान मुसलमानों के साथ मारपीट भी की है। वहीं दरिस्ना जमीयत उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हकीमुद्दीन कासमी ने वज़ीर अक़लियत उमूर उत्तर प्रदेश दानिश आज़ाद से वज़ीर फ़ोन की बात भी की है और मुतालबा भी किया कि अमन अमान को बहाल कराया जाए और ज़िला इंतज़ामिया को खुसूसी हिदायत दी जाए कि वो एक तरफ़ा कार्रवाई से पास रहें। वहीं एक तरफ तो इस तरह की चीज़ें हो रही हैं तो दूसरी तरफ जो है लगातार मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमले बढ़ते जा रहे हैं। गुड़गांव के बोरा कला गाँव में एक मस्जिद में नमाजियों पर हमला करने के इल्ज़ाम में पुलिस ने 200 से ज़ायद शरपसंदों के ख़िलाफ़ मामला दर्ज कर लिया है। दरअसल ये मामला जुमेरात की सुबह पेश आया था। मुलजिमीन ने मस्जिद पर हमला किया, नमाजियों को पीटा और मस्जिद को बाहर से बंद कर वो फरार हो गए। वहीं एफआईआर में नामजद मुलजिमीन की पहचान बुराकला गांव के राजेश चौहान उर्फ बब्बू, अनिल भदौरिया, संजय व्यास और 200 दीगर की शक्ल में हुई है। शिकायत दहिंदा
نے الزام عائد کیا ہے کہ ملزمین نے انہیں مارا پیٹا اور گاؤں سے نکالنے کی بھی دھمکی دی۔ وہیں بتایا جا رہا ہے کہ حملہ آور گزشتہ کئی دنوں سے مسلمانوں کو پریشان کر رہے تھے اور نماز میں مسلسل رخنہ اندازی کر رہے تھے، اور اس کے باوجود جو ہے وہ اب تک ان کے خلاف کوئی ٹھوس کارروائی پولیس کی طرف سے نہیں ہوئی ہے۔ اور بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ حملہ آور گزشتہ کئی دنوں سے مسلمانوں کو پریشان کر رہے تھے اور نماز میں مسلسل رخنہ اندازی کی کوششیں کر رہے تھے، لیکن اب تک جو ہے ان کے خلاف کوئی ٹھوس کارروائی نہیں ہوئی ہے، نہیں انہیں اب تک گرفتار کیا گیا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ جب فسادات کو کسی مسلم علاقے میں ہوتے ہیں تو ان کے گھروں پر بلڈوزر چلا دیا جاتا ہے، اور خود جو پولیس ہوتی ہے اور انتظامیہ ہوتی ہے وہ کس طریقے سے کارروائی کرتی ہے، یہ ہم گزشتہ کئی دنوں سے دیکھ رہے ہیں، کئی مہینوں سے جو ہے اس طرح کے معاملات لگاتار سامنے آ رہے ہیں، اور اس میں کس طریقے کی کارروائی ہو رہی ہے یہ ہم سبھی کے سامنے ہے۔ وہیں وارانسی کی عدالت نے گزشتہ روز ہندو فریق کی اس درخواست کو مسترد کر دیا جس میں گیان واپی مسجد کے وضو خانے سے برآمد ہونے والے مبینہ شیولنگ کی کاربن ڈیٹنگ کرائے جانے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ وہیں ہندو فریق نے اس معاملے میں سپریم کورٹ سے رجوع ہونے کی بات کہی ہے۔ بتا دیں کہ عدالت نے کہا کہ وضو خانے میں کسی بھی قسم کا سروے سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہوگا۔ دیر اسلام مسلم فریق کے وکیل رئیس احمد انصاری نے کہا کہ سماعت کے دوران ہم نے عدالت میں سپریم کورٹ کے حکم کا حوالہ دیا تھا کہ کسی بھی قسم کا سروے یا کاربن ڈیٹنگ سپریم کورٹ کے حکم کے خلاف ورزی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں موقع دیا گیا تو ہم ثابت کر دیں گے کہ یہ کوئی شیولنگ نہیں بلکہ یہ فوارہ ہے۔ اب بڑھتے ہیں عالمی خبروں کی طرف۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوغان نے اب ایک ایسا فیصلہ لیا ہے کہ اب اس کے بعد ترکی اور امریکہ کے درمیان اختلافات مزید بڑھ سکتے ہیں، کشیدگی میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ دراصل ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے ترکی کے راستے روسی گیس کی دوسرے ملکوں کو فراہمی کے بارے میں پوتن کے منصوبے کی حمایت کی ہے۔ وہیں اس سلسلے میں انہوں نے فوری طور پر اپنی حکومت کو ہدایات بھی جاری کر دی ہیں۔ وہیں اس منصوبے کے تحت ترکیہ گیس کی ترسیل اور فراہمی کے ایک بڑے راستے اور مرکز کا ذریعہ بن کر توانائی کے شعبے میں اہمیت اختیار کر سکتا ہے، جبکہ روس کے لیے نارڈ سٹریم کے راستے گیس سپلائی میں یورپ کی طرف سے پیدا کردہ رکاوٹ کا بھی توڑ ممکن ہو جائے گا۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے گیس کی پائپ لائن بچھا کر اپنی قدرتی گیس جنوبی یورپ کے ملکوں تک پہنچانے کا جو ہے وہ منصوبہ بنایا ہے، جس کے لیے ترک سرزمین کام آئے گی۔ وہیں اس نئے روسی گیس منصوبے کے سامنے آتے ہی یورپی ممالک چوکنا ہو گئے ہیں۔ وہیں فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون کے دفتر نے فوری طور پر اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ یہ ایک بے تکا منصوبہ ہے۔ بتا دیں کہ روس اس سے پہلے بھی ترکی کے راستے بحر اسود سے نیچے گیس پائپ لائن بچھا کر گیس خریداروں کو گیس فراہم کرتا رہا ہے۔ وہیں صدر رجب طیب اردوغان جو کہ قزاقستان میں روسی صدر کے ساتھ ملاقات کے بعد وطن واپس لوٹ رہے تھے، اپنے طیارے میں ہی اخبار نویسوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ گیس کی تقسیم کا نیا مرکز امکانی طور پر بلغاریہ کے نزدیک شمال مغربی علاقے تھاریس میں ہوگا۔ وہیں ترک صدر نے کہا کہ اس سے پہلے ہمارے پاس ایک قومی گیس تقسیم مرکز ہے، اب ہمارے پاس ایک بین الاقوامی گیس مرکز بھی ہوگا۔ وہیں انہوں نے ایک سوال کے جواب میں یہاں تک کہا کہ اس معاملے میں کوئی دیر بھی نہیں کی جائے گی، منصوبے پر فوری کام شروع کر دیا جائے گا۔ وہ امریکہ میں فائرنگ کے واقعات کا سلسلہ نہیں تھم رہا ہے۔ ریاست نارتھ کیرولینا کے شہر رالی میں اب 15 سالہ لڑکے نے اندھا دھند فائرنگ کر کے 5 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ نارتھ کیرولینا کے شہر رالی میں 15 سالہ لڑکی کی فائرنگ سے ہلاک ہونے والوں میں ایک پولیس افسر بھی شامل ہے۔ پولیس نے حملہ آور کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا ہے۔ واضح ہے کہ رواں سال امریکہ میں فائرنگ کے واقعات میں اب تک 150 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ رواں سال جون میں گن کنٹرول کے لیے کانگریس نے 30 سال بعد قانون سازی کی تھی، تاہم سیاسی اختلاف کے باعث اب تک سخت قانون سازی منظور نہیں ہو سکی ہے۔ وہیں عراقی پارلیمان نے آزاد امیدوار اور سیاستدان عبداللطیف محمد رشید کو ملک کا نیا صدر منتخب کر لیا ہے۔ ملک کے نئے صدر کے انتخاب کے لیے عراقی پارلیمنٹ میں ووٹنگ ہوئی اور اس دوران 269 کے ایوان میں 162 اراکین نے اپنے نامزد کردہ عبداللطیف رشید کو ووٹ دیا، جبکہ ان کے حریف امیدوار موجودہ صدر جو برہم صالح ہیں ان کے حق میں صرف 99 ووٹ آئے۔ وہیں نئے صدر کا انتخاب خفیہ رائے شماری کے ذریعے عمل میں لایا گیا ہے۔ وہیں سیاسی ماہرین کے مطابق نئے صدر کے انتخاب کے بعد اب نئی حکومت کے قیام کی راہیں ہموار ہو گئی ہیں اور ملک میں 1 سال سے جاری سیاسی تعطل کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ تو سوئٹزرلینڈ کی حکومت نے اپنی اسلام دشمنی کا ثبوت پیش کرتے ہوئے عوامی مقامات پر خواتین کے برقع پہننے پر پابندی عائد کرنے کی تیاری کر لی ہے۔ حکومت نے خواتین کے برقع پہننے پر $1000 جرمانے کی سفارش کی ہے، یعنی کہ ہندوستانی کرنسی کے مطابق اگر بات کی جائے تو 80,000 سے زائد روپے بنتے ہیں۔ وہیں جس کے باعث جو ہے مسلمان کافی پریشان وہاں نظر آ رہے ہیں۔
وہیں سوئس حکومت نے بتا دی کہ ایک مسودہ قانون پارلیمنٹ کو بھیجا ہے۔ مسودے میں ہوائی جہاز کے ساتھ ساتھ سفارتی احاطے اور مذہبی مقامات پر چہرہ ڈھانپنے کی صرف چھوٹ شامل ہے۔ واضح ہے کہ سوئٹزرلینڈ کی آبادی کا 5% حصہ مسلمانوں پر مشتمل ہے۔ تو ناظرین یہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔